السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ہر قسم کی حمد و ثنا و کبریائی اللہ تبارک و تعالی کی ذات کو لائق و زیبا اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام میرے اور آپ کے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کرامی کے لیے. محترم سامعین کرام، آج 23 شب ہے اور یہ تاف رات ہے. اور یہ رمضان المبارک کی دوسری تاف رات ہے. پورے سال میں سب سے زیادہ اہمیت اور فضیلت والا جو مہینہ ہے وہ رمضان المبارک ہے. اور رمضان المبارک میں آخری عشرہ بڑی عبادت والا، بڑی فضیلت والا، بڑی اہمیت والا ہے. اور آخری عشرے میں
یہ تاک راتیں زیادہ اہمیت اور فضیلت والی ہیں، اور ان میں بھی سب سے زیادہ جو اہمیت اور فضیلت حاصل ہے وہ لیلۃ القدر کو ہے۔ یہ مبارک گھڑیاں ہیں، ان مبارک گھڑیوں سے ہم کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ اس کے چند اصول ہیں، اور ان میں سب سے پہلا اصول یہ ہے کہ انسان ان راتوں کو، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ خود بھی ان آخری عشرے میں زیادہ کوشش فرماتے ہیں، اور اپنے اہل خانہ کو، اپنی ازواج مطہرات کو، اپنی داماد کو، اپنی بیٹیوں کو باقاعدہ طور پر اس کے لیے تیار کرتے ہیں کہ آخری عشرہ مبارک عشرہ آ رہا ہے جس میں لیلۃ القدر ہے، راتوں کو جاگو، اللہ کی عبادت کرو۔ اور عبادت میں آپ بحیثیت معصوم علی الخطا ہونے کے سب سے زیادہ کوشش فرماتے تھے، اور سب سے زیادہ قیام کرتے تھے، سب سے زیادہ عبادت میں مشغول رہتے تھے۔ باقاعدہ حدیث میں ہے کہ آپ اتنا زیادہ عبادت میں پہلے نہیں ہوتے تھے جتنا آخری عشرے میں آپ مشغول ہوتے تھے۔ لیکن میں اپنے موضوع کی طرف جانے سے قبل یہ گزارش کر لوں کہ آج ان چیزوں کے معنی مفہوم بدل چکے ہیں، اور تقریباً سوسائٹی کے تمام گوشے اسے اپنی مرضی کا معنی دیتے ہیں۔ سب سے زیادہ مشہور معنی مشہور یہ ہے کہ یہ جاگنے کی راتیں ہیں، یہ جاگنے کی راتیں ہیں، اور خاص طور پر کوئی گھر میں جاگ رہا ہے، کوئی گھر کے باہر ہوٹل پہ بیٹھ کے جاگ رہا ہے، کوئی ہوٹل پہ جاگ رہا ہے، کوئی کہیں بیٹھا ہوا جاگ رہا ہے۔ جی جاگنے کی راتیں ہیں، یہ جاگنے کی نہیں رہ گئے، جاگ کر عبادت کرنے کی راتیں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ خود بھی اور اپنے اہل خانہ کو جگاتے اور عبادت کے لیے جگاتے، عبادت کرتے تھے۔ اس وقت یہ عبادت کی راتیں تھیں، اب یہ صرف جاگنے کی راتیں ہیں۔ عبادت سے توجہ ہٹ گئی ہے، خالی جاگنے پہ زور۔ تو یہ جاگنا، خالی جاگنا کسی کام کا نہیں ہے، اس کا کوئی معنی مفہوم نہیں ہے، یہ کوئی مطلب نہیں بنتا کہ بندہ گھوٹے پہ جاگ رہا ہے، ہوٹل پہ بیٹھا ہوا جاگ رہا ہے، گھر میں جاگ رہا ہے، چار بندے بیٹھ کے لڈو گیل میں جاگ رہے ہیں، چار بندے باتیں ہانک رہے ہیں اس کے ساتھ بیٹھے جاگ رہے ہیں، صبح تک جاگ رہے ہیں، کیا ہے جی جاگنے کی راتیں؟ بھائی یہ جاگنے نہیں، جاگ کر عبادت کرنے کی راتیں ہیں، اور عبادت پہ توجہ رہے۔ ہو سکتا ہے کہ اگلے سال ہمیں نصیب ہو یا نہ ہو، یہ بڑی قیمتی گھڑیاں ہیں۔ اور عبادت میں کئی چیزیں ہیں، عبادت میں کئی چیزیں ہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام کرنا بھی ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیام فرماتے تھے، لمبا لمبا قیام فرماتے تھے، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک سوج جایا کرتے ہیں، اور کئی جگہ آتا ہے کہ سوج ایسے جاتے ہیں کہ وہ پھٹ جاتے ہیں، ان میں سے ریشہ نکلتا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کے ازواج مطہرات اور صحابہ کرام یہ کہتے ہیں کہ آپ تو معصوم علی الخطا ہیں، اللہ نے آپ کو تو گناہوں سے پاک کر دیا ہے، آپ کے تو گناہ نہیں ہیں، آپ اتنی زیادہ رات کو عبادت میں آپ زیادہ کوشش کرتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس رب کے انعاموں کا میں شکر ادا نہ کروں کہ جس نے مجھے معصوم علی الخطا بنایا؟ وہ شکر گزاری میں اتنا آگے تھے، اور ہم پہ جو فرائض رکھتے ہم ان میں بھی پورے نہیں اترتے۔ تو یہ ہمارے پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔
یہ سب سے پہلے اقیام فرمایا کرتے تھے، اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ رہا تھا کہ آپ آخری عشرے میں دو دفعہ قرآن پاک تکمیل فرماتے تھے، ایک دفعہ تو دس دن میں آپ بیٹھتے تھے اعتکاف کرتے تھے اور ایک دفعہ کرتے تھے، آخری دفعہ کا ذکر ہے کہ آپ 20 دن آپ نے اعتکاف کیا اور آپ نے دو دفعہ قرآن پاک تکمیل فرمایا۔ معلوم ہوا کہ ایک نماز، دوسرا قرآن پاک کی تلاوت، تیسرا آخری عشرے میں اعتکاف کرنا ہے۔ اسی طرح اس کے بعد سب سے آخری اور سب سے اہم چیز ہے، وہ ہے کہ اللہ کے سامنے دعائیں کرنا ہے، دعائیں کرنا ہے، اور دعائیں کرنا یہ تمام عبادات سے بڑھ کر ہے، تمام عبادات سے افضل ہے، اور ساری عبادات کا یہ تمام کم مغز ہے۔ دعا یہ مومن کا ہتھیار ہے، یہ دعا انسان کو ہر قسم کی مشکلات، ہر قسم کی پریشانیوں سے نکالنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، کہ جب میرے بندے آپ سے سوال کریں تو ان کو بتا دو عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، میں ان کے قریب ہوں، یعنی وہ ان کو چاہیے کہ وہ مجھ سے سوال کریں، میں ان کے زیادہ قریب ہوں۔ کتنا قریب ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں دوسرے مقام پر فرماتا ہے وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، ہم اس کے شہرک سے بھی زیادہ اس کے قریب۔ سب سے پہلی بات کہ دعا بندہ اللہ تعالیٰ سے مانگے اور اللہ سنتا ہے، اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرجعون، کہ جب وہ پکارتا ہے اللہ اس کی دعا کو سنتا ہے، اس کا جواب دیتا ہے، اسے قبول کرتا ہے۔ اور یہ مخ العبادہ ہے، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ الدعاء مخ العبادہ، یہ جو دعا ہے یہ تمام تر عبادوں کا مغز ہے۔ ایک جگہ فرمایا ہوا العبادہ، ایک جگہ فرمایا مخ العبادہ، تو یہ آخر عشرہ چل رہا ہے، اہم ترین عشرہ چل رہا ہے، جہاں ہم دیگر عبادات پر زور دیتے ہیں وہاں دعاؤں کی طرف بھی متوجہ رہیں۔ دعائیں بھی عبادت ہے، ہماری ضرورت ہے، اور ہمارے دنیا اور آخرت کے تمام مسئلے کا حل ہے۔ لیکن اس میں عمومی طور پر اس میں انسان غافل رہتا ہے، خاص طور پر جیسے کہ ہمارا معاشرہ ہے، اس میں بندہ غافل رہتا ہے، بھائی قرآن پڑھے جا رہا ہے، پڑھے جا رہا ہے، پڑھے جا رہا ہے، جی نمازیں پڑھے جا رہا ہے، جی اعتکاف والے تک بھی دعاؤں سے غافل ہیں، وہ بھی دعائیں نہیں مانگتے جتنی مانگنی چاہیے، اور ہم سب دعائیں نہیں مانگتے جتنی مانگنی چاہیے۔ دعا ایک اہم عبادت ہے، اور اس کے ذریعے سے دنیا کے بھی مسئلے حل ہوتے ہیں، آخرت کے بھی مسئلے حل ہوتے ہیں۔ آج آپ دیکھیں کہ ایک مانگنے والا جسے دنیا چاہیے، دنیا کا طالب ہے، دنیا مانگ رہا ہے، اس دکان پہ جا رہا ہے، اس دکان پہ جا رہا ہے، اس کے گھر کی کنڈی کھڑکا رہا ہے، ادھر جا رہا ہے، ادھر جا رہا ہے، آپ اس کو دیکھ کر تنگ رہ جائیں گے کہ وہ صبح سورج نکلنے کے ساتھ ساتھ رات کے سورج کو ڈھلا دیتا ہے، رات کے چاند کو طلوع کرنے کے ساتھ ساتھ نہ جانے کب تلک کتنے کتنے گھر، کتنے کتنی دکانیں، کس کس گلی، کس کس محلے، کہاں کہاں تک پہنچاتا ہے۔ اسے کیا چاہیے؟ اسے دنیا چاہیے۔ لیکن ہم اللہ کے فضل سے، ہم مومن ہیں، اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، اور ہمارے پاس قرآن موجود ہے جس کے اندر، صرف قرآن کے اندر آپ دیکھیں دعا کے موضوع پر
تاریخ بھری پڑی ہے، اور دعا سے ہی تاریخ پوری بدلاتی ہے۔ قرآن کے اندر کئی واقعات ہیں، احادیث نبویہ کے اندر بھی کئی واقعات ہیں کہ جو ہمیں بتلاتے ہیں کہ آپ عبادات کرتے ہیں لیکن ان عبادات کا جو مغز ہے وہ دعا ہے۔ آپ مسائل کا حل ڈھونڈتے ہیں، آپ کے مسائل کا حل جو ہے وہ آپ کی دعا کے اندر چھپا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے باقاعدہ جھنجھوڑ کر، اللہ کہتا ہے اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُهُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، کہ وہ کون سی ذات ہے کہ جو تمہاری دعاؤں کو قبول کرتی ہے اور تمہاری پریشانیوں کو، تمہاری مصیبتوں کو ٹال دیتی ہے؟ أَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ، کیا اللہ کے علاوہ بھی کوئی تمہاری ذات ہے جو ایسا معاملہ حل کرنے والی ہے؟ یقیناً ہر مومن کا یہ ایمان و یقین ہے کہ دعا صرف اللہ سے مانگنی چاہیے، اور وہی ذات سنتی ہے، وہی ذات مانگتی ہے، وہی ذات مشکلات کا حل کرتی ہے۔ اور اسی آیات کے تناظر میں حافظ ابن عساکر تاریخ دمشق میں ایک واقعہ لاتے ہیں، اور وہ واقعہ انتہائی سبق آموز ہے۔ وہ واقعہ کیا ہے؟ یہ کہتے ہیں ایک خچر والا تھا، اور انہوں نے اس کا نام بھی ذکر کیا ہے کہ وہ دمشق سے دوسری جگہ تک اپنے خچر پر سواریاں اٹھاتا اور اس سے معاوضہ وصول کر کے اپنے گھر کو چلاتا تھا۔ ایک دن دمشق سے وہ کسی بندے کو اس نے سواری کے طور پر اٹھایا اپنے خچر پر، جس راستے سے وہ جاتا تھا، جس روٹ سے وہ ہمیشہ جاتا تھا، اس دن اس سواری نے کہا اس روٹ سے نہیں، کسی اور روٹ سے جانا ہے، یہ راستہ میرا۔ وہ وہاں سے اسے اس راستے پر لے گیا، کہیں جنگل کے راستے لے گیا۔ اب جنگل کے اندر اس کو لاشیں ہی لاشیں نظر آئیں، یعنی بہت ساری لت پتی خون سے لاشیں پڑی ہوئی تھی۔ اب اس نے خچر موڑنا چاہا، سواری نے اسے قابو کر لیا کہ بھائی اب تیرا ٹائم پورا ہو چکا ہے، اب تیری کوئی آخری خواہش ہے تو بتا دو، ورنہ تیرا ٹائم مکمل ہو چکا ہے۔ اب وہ خچر والا ڈر گیا کہ اب معاملہ خراب ہے، یہ لاشیں بتا رہی ہیں کہ یہ مجھے چھوڑے گا نہیں۔ اب اس نے کہا میری آخری خواہش ہے کہ مجھے دو رکعت نفل پڑھنے کی اجازت دی جائے۔ اب اس نے خنجر نکالا ہوا تھا، اپنا جو اس کے پاس اوزار تھا نکالا ہوا تھا، اس نے نیت باندھی نماز کے لیے اور نماز پڑھنا شروع کی۔ تو وہ اپنا واقعہ خود بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں نماز میں بار بار بھول رہا تھا۔ وہ کہہ رہے تھے جلدی ادا کرو اپنی آخری خواہش، جلدی کرو اپنی آخری خواہش مکمل کرو۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نماز میں اپنی قرت بھی بھول رہا تھا، سمجھ نہیں آ رہی تھی، ادھر سے ڈر تھا، خوف تھا، ادھر سے میں نماز پڑھ رہا تھا۔ نماز پڑھنے کے ساتھ جیسے کہ میں نے سلام پھیرا، ہاتھ اٹھایا کہ میری آئے ہاتھ اٹھاتے ہوئے نظر پڑی کہ گھڑ سوار جو ایک تیز رفتاری کے ساتھ آیا، اور اس نے اس کو آ کر جو سواری تھی اس کو ایک ہی بار میں اس نے گرا دیا۔ اب وہ خچر والا پوچھتا ہے اس سے کہ بھی آپ کون ہیں؟ تو اس نے کہا ہے کہ میں اس کا بھیجا ہوا ہوں جو مشکل والوں کی مشکلیں حل کرتا ہے، جو پریشان لوگوں کی پریشانی کو حل کرتا ہے، میں اس کا بھیجا ہوا ہوں۔ پھر وہ وہاں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے اپنے خچر پر بیٹھ کے گھر کی طرف چلے گئے۔ اور یہ اس بات سے واضح ہوتا ہے، اور یہ واقعہ اسی آیت کے تناظر میں اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُهُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، وہ کون سی ذات ہے جو تمہاری پکار کو سنتی ہے اور تمہاری مشکلیں حل کرتی ہے؟ أَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ، کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور ذات ہے؟ یقیناً مومن کا یہ ایمان ہے کہ اللہ ہی مسئلے حل کرتا ہے، اللہ ہی دعائیں قبول کرتا ہے، اور اللہ ہی کے سامنے بندے کو ہاتھ اٹھانا چاہیے، اور اس کی اسی عبادت کو فراموش نہیں کرنا چاہیے۔
اور یہ عبادت کسی اور کے گلے میں نہیں ڈالنا چاہیے. جس طرح آج ہمارا معاشرہ بنا ہوا ہے, تو پہلی بات تو یہ ہے کہ دعاؤں سے ہم سب قاصر ہیں, اور اگر جو کروانے والے انہوں نے اپنی مساجد کے آئمہ میں یہ ذمہ داری لگا دی ہے کہ وہ دعائیں منگایا کریں, وہ کیا کرتے ہیں؟ صاف سی بات ہے ان کا اپنا مسئلہ ہو تو وہ صحیح کریں. انہوں نے ہاتھ اٹھانا, اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ نبی, دعائیں ہو گئیں, سب خیر خیریت ہو گئی. ان کا یہ حال ہے, اور پیچھے پوری قوم اسی دو جملوں پر کھڑی ہوئی ہے. ان کا مسئلہ کیا ہے, ان کی پریشانی کیا ہے, ان کے معاملات کیا ہے, ان کو کرنا کیا ہے, رب سے مانگنا کیا ہے, اس کو اس سے کوئی سروکار نہیں, اس کو کچھ لینا دینا نہیں, بس اس نے اس طرح کچھ الفاظ ادا کرنے ہیں, پھر وہ جانتا ہے یا اس کا رب جانتا ہے وہ کیا دعا ہے. یاد رہے کہ یہ ذمہ داری ہم سب کی ہے, اور یہ کام ہم سب نے کرنا ہے, اور ہم سب نے انفرادی کرنا ہے. اجتماعی کا جب معاملہ آئے گا جب اجتماعی کریں گے, ابھی تو معاملہ انفرادی ہے, انفرادی کرنا چاہیے. اس کے مقامات بھی موجود ہیں, معاملات بھی موجود ہیں, اس کے قواعد و ضوابط بھی موجود ہیں, اور قرآن کے اندر وہ دعائیں بھی موجود ہیں, آپ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے اندر وہ دعائیں بھی موجود ہیں کہ ہم نے کیا کیا ہے. لیکن یہ ذمہ داری ہمیں قبول کرنی ہوگی, اور یہ عمل کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہوگا. یہ جب اس عمل کو کریں گے اللہ مشکلات حل کر دے گا, اللہ گناہ معاف کر دے گا, دنیاوی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی, آپ کے آخرت کا معاملہ حل ہو جائے گا صرف اس ذمہ داری کو بنانے پر. آپ دیکھیں کہ انبیاء کی سیرت پڑھیں, انبیاء کا طریقہ دیکھیں کہ انبیاء کو اللہ نے مشکلات سے نکالنے کے لیے دعائیں سکھلائی ہیں, اور انبیاء نے اپنی امتوں کو سکھلائی ہیں, اور وہ قرآن کے اندر بھی موجود ہے. سب سے پہلے نبی آدم علیہ الصلوۃ والسلام, جو اس ابن آدم کے سب سے اصل ہے, بنیاد ہے, جب ان کا معاملہ یا اللہ نے انہیں دعا سکھلائی, ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين, جب ان سے ایک غلطی سرزش ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اس کی معافی اور اس سے چھٹکارے کے لیے اللہ نے انہیں دعا سکھلائی, اور انہوں نے وہ دعا کی. اس عمل سے اللہ نے اس کے گناہ بھی معاف کر دیے, اور اللہ نے انہیں جو سزا دی تھی وہ بھی ختم ہو گئی, وہ بھی ختم ہو گئی, وہ ناراضگی بھی ختم ہو گئی. صرف کیا عمل کیا ہے؟ وہ دعا ہے, دعا ربنا ظلمنا انفسنا, کہ ہمارے رب ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے, ہم نے بھول چوک کی ہے, وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, یا اللہ اگر تو نے ہمیں نہ بخشا, ہم پہ رحم نہ کیا, تو ہم خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوں. یہ کیا ہے؟ سب سے یہ ابن آدم کے یہ والد ہیں, اصل ابن آدم ہیں, یعنی جس کے ذریعے سے اللہ نے اس امت کو فروغ دیا, اس انسانیت کو فروغ دیا, اس پورے انسانیت کے سلسلے کو شروع کیا. سب سے پہلے ان کی جب پریشانی آئی, معاملہ آئی, انہوں نے اللہ سے دعا کی. یہ تو گناہوں کا معاملہ ہے. آج مجھے بتائیں, میں اور آپ گناہوں سے پاک ہیں کیا؟ مجھ سے اور آپ سے بھول نہیں ہوتی کیا؟ مجھ سے اور آپ سے خطا نہیں ہوتی؟ اگر ہوتی ہے تو اس خطا سے نکلنے کے لیے ہمارے پاس اس کے علاوہ اور کیا ذریعہ ہے؟ صرف یہ ایک واحد ذریعہ ہے کہ ہم اللہ کے سامنے گڑگڑائیں, توبہ کریں, استغفار کریں, رب کے سامنے دعائیں کریں. اب دعائیں دنیاوی معاملات, دنیاوی معاملات میں بھی پریشانی آ سکتی ہے, دنیا کے معاملات میں بھی پریشانی آ سکتی ہے, دنیا کا معاملہ ہے, لیکن ان معاملات کو بھی اللہ چلانے والا ہے, اللہ کے سامنے دعائیں. آپ اس حوالے سے بھی قرآن اٹھائیں, قرآن سبق دیتا ہے, صحابہ کی, اس کے علاوہ انبیاء کی تاریخ بھری پڑی ہے. اس حوالے سے آپ دیکھیں, ابراہیم علیہ السلام کی سیرت دیکھیں,
ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب توحید کا کام شروع کیا اپنی قوم کو سمجھانے لگے، قوم نے مشکلات کھڑی کر دی۔ کیسی مشکلات؟ کیسی مشکلات کہ بندہ ایسی مشکلات سے نہ آج گزرا ہے نہ کل قیامت تک دوبارہ گزرے گا، کہ انہوں نے اپنے ہی بستی کے ایسے فرد کو کہ جو اللہ کی دعوت دیتا ہے، غیر اللہ سے روکتا ہے، اللہ کا پیغام سناتا ہے، ان کے ساتھ خیر خواہی کرتا ہے، اسی کے لیے آگ جلائی، اسی کے اندر آگ میں جلانے کے لیے تیار ہو گئے۔ اب جب آگ میں جلانے کے لیے تیار ہوئے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا مانگی، حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم المولا ونعم النصیر۔ اللہ نے ان کی دعا کو سنا اور اللہ تعالیٰ نے اس آگ کو جس کا کام جلانا تھا، اللہ نے اس آگ کو ان کے لیے رحمت بنا دیا۔ اس کے علاوہ ان کے گھریلو معاملات دیکھے، ان کے گھریلو پریشانیاں دیکھے، کہ گھریلو معاملات دیکھنے کے بعد انہوں نے اپنی اولاد کے لیے بھی دعائیں مانگی، اولاد کے لیے بھی دعائیں مانگی، گھر والوں کے لیے بھی دعائیں مانگی، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ اس کے علاوہ بھی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے والدین کے لیے دعائیں مانگی، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ یہ کس کی دعائیں ہیں؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، اور یہ قرآن کے اندر موجود ہیں، قرآن پاک کے اندر یہ دعائیں موجود ہیں۔ اپنی حفاظت کا معاملہ تھا، پریشانی کا معاملہ تھا، دعائیں مانگی، اپنی فیملی کا معاملہ تھا، دعائیں مانگی، اپنی اولاد کا معاملہ تھا، دعائیں مانگی۔ اس بات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ دعائیں سنتا ہے، اللہ دعائیں قبول کرتا ہے، اللہ ان تمام مسائل کا حل کر دیتا ہے جو انسان کو درپیش ہوتے ہیں۔ کس طرح اللہ نے حل فرمایا؟ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا قبول کی، وجعلنا للمتقین اماما، مجھے میری اولاد، میری بیوی کو یا اللہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، اور میری اولادوں کو یا اللہ متقین کا امام بنا دے۔ اللہ نے دعا قبول کی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء آئے یا رسل آئے، وہ سارے کے سارے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے۔ یہ کیا ہے؟ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ انسان ہر پریشانی میں دعا مانگے، اللہ پریشانیاں ٹال دیتا ہے، اور اگر انسان اپنی فیملی کے لیے دعا مانگے، اپنی بیوی بچوں کے لیے دعا مانگے، اپنی اولادوں کے لیے دعا مانگے، تو اللہ تعالیٰ انہیں بھی متقین کا امام بنا دیتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ ہمارے لیے سبق ہے، اور یہ ایسی ذمہ داری ہے جس سے آج ہم غافل ہیں، جسے کرنا چاہیے۔ یہ مبارک گھڑیاں ہیں، اس کو کرنے کا خاص اہتمام، اس کو کرنے کا خاص اہتمام ہو۔ اسی طرح دوسرے انبیاء کی طرف چلے، آپ یونس علیہ السلام کی سیرت پڑھے، جب انہیں مچھلی نے پیٹ میں رکھ لیا تھا، پیٹ میں رہے 40 دن تک، وہ بھی دعائیں مانگتے رہے، اللہ نے ان کی دعاؤں کو سنا، اللہ نے انہیں بھی اس مچھلی کی پیٹ کی جو قید تھی، اللہ تعالیٰ نے اسے آزاد کروا دیا۔ یہ قرآن ہے، قرآن میں لکھا ہوا، پوری تاریخ موجود ہے۔ آپ اس کے علاوہ آپ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب توحید کا علم بلند کیا، آپ نے توحید کے لیے طائف گائے، طائف والوں کو دعوتیں دی، دعوتیں دینے کے ساتھ کیا بدلہ ملا، کیا آپ کے سامنے کیا گیا، آپ کے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ سب تکلیف اور مصیبتوں کے بعد میرے نبی نے کوئی بدلہ نہیں لیا، کچھ نہیں لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے کیا کام کیا؟ صرف ایک ہی کام کیا کہ ان کے لیے دعائیں کی، اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون۔
کہ یہ میری قوم نہیں جانتی، یا اللہ جنہیں ہدایت نصیب ہو۔ فتح مکہ کے بعد آپ تاریخ پڑھیں، طائف بھی فتح ہو گیا اور طائف پورا مسلمان بھی ہو گیا۔ آپ دیکھیں تاریخ بھاری پڑی ہے کہ اللہ نے مسائل کا جو حل رکھا ہے، عبادات کے بعد سب سے بڑی چیز جو ہے وہ دعا ہے، اور دعا کرنے سے اللہ تعالیٰ معاملات حل فرماتا ہے، اور اللہ دعا کے ذریعے سے ہی انسان کی دنیا کی پریشانیوں آخرت کی ساری اسے نجات دے کے اللہ تعالیٰ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرماتا ہے۔ اور باقاعدہ یہ مہینہ بڑا مبارک مہینہ ہے، یہ ایک طویل موضوع ہے، اس میں طویل باتیں کی جا سکتی ہیں، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کو مختصر کروں، اس کو چھوٹا کروں، اس لیے کہ یہ عبادت کے ٹائم ہیں، عبادت کی گھڑیاں ہیں، ان عبادت کے مقام پر ہم عبادت کی طرف زیادہ توجہ دیں۔ نصیحتیں تو پھر بھی ہوتی رہے گی، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اگلے سال ایسی نصیب کرے گی گھڑیاں یا نہیں کرے گا، ایسی گھڑیاں اللہ ہمیں نصیب کرے گا یا نہیں کرے گا ہمیں پتہ نہیں، تو ان کے لیے باقاعدہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اوقات ہیں وہ بھی بتلا دیے، کیا کن کن اوقات میں آپ دعائیں مانگیں اللہ قبول فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ دعائیں قبول فرماتا ہے، اور اللہ نے انبیاء کے علاوہ بھی اللہ نے امت امی میں مستجاب الدعوات بھی بنائے تھے، جیسے سعد بن ابی وقاص ہو گئے، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ مستجاب الدعا تھے، وہ جو بھی دعا کرتے ہیں اللہ ان کی دعائیں قبول فرماتا تھا۔ وجہ کیا ہے کہ جس کا ایمان، جس کا یقین، اللہ پر توکل مضبوط ہو، وہ دعا مانگے اللہ اس کی دعا قبول کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی بندہ اللہ پر پکا یقین اور پختہ یقین کے ساتھ اللہ کی قسم کھا کر کوئی بات کرتا ہے اللہ اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے، اللہ اس کی بات کو ثابت کر دیتا ہے۔ اور باقاعدہ اس سے ثابت ہوا ہے کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بندے کے متعلق ایک بددعائیہ کلمہ کہہ دیا تھا، اللہ نے وہ ثابت کر دیا تھا، آخر الوقت تک وہ رویا کرتا تھا، چیخا کرتا تھا کہ یا اللہ، میں لوگوں کو بتاتا کہ سعد کی بد دعا نے میرا بیڑا غرق کر دیا۔ اسی طرح اور بھی تاریخ میں بہت سارے واقعات ہیں، ان کی طرف جانے کے بجائے ہم ان مقامات کی طرف چلتے ہیں، ان ٹائم کی طرف چلتے ہیں، ان اوقات کی طرف چلتے ہیں کہ جن کے اندر دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ بندہ یہ باتیں کر رہا ہے، کرنی چاہیے، جتنے ہو سکتی ہے، جتنی استطاعت ہے، قرآن پڑھے، نماز پڑھے، روزے کا مہینہ ہے روزے رکھے، اور اس کے علاوہ صدقہ خیرات کا مہینہ ہے صدقہ خیرات کرے، اور دعاؤں کے جو اوقات ہیں انہیں اپنے پاس لکھ لے، اور وہ دعائیں ان ٹائم پہ مانگے۔ اس میں سب سے پہلے صبح صادق کے ٹائم، صبح تہجد کے ٹائم، صبح صادق نہیں صبح تہجد کے ٹائم کھڑا ہو جائے، جتنی استطاعت ہے وہ نماز پڑھے، اللہ کے سامنے دعا مانگے، اللہ دعا قبول فرماتا ہے۔ حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر آ کر باقاعدہ آواز لگاتا ہے کہ کون ہے کہ جو اسے چاہیے وہ مجھ سے مانگ لے، بیمار ہے شفا مانگ لے، پریشان حال ہے پریشانی کا حل مانگ لے، اسے جو چاہیے وہ آ کر مجھ سے مانگ لے۔ کہاں عرش سے سچے آسمان نیچے اتر کر آسمان دنیا پر اللہ تعالیٰ آتا ہے اور باقاعدہ اعلان کرتا ہے کہ جو چیز مانگنی ہے مجھ سے مانگ لو، تہجد کے ٹائم کھڑے ہو جاؤ، زیادہ استطاعت نہیں ہے دو رکعتیں پڑھو، اللہ کے سامنے بیٹھ جاؤ، جتنے غم ہیں، جتنی تکلیفیں ہیں، جتنی مصیبتیں ہیں، جتنے معاملات ہیں، وہ سب اللہ کے سامنے ذکر کرو، اللہ آپ کی پریشانیاں ٹال دے۔ صحابہ کی سیرت میں ملتا ہے کہ اگر ان کے جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جاتا تھا وہ بھی اللہ سے مانگتے تھے، یعنی اللہ سے رجوع کرتے، یا اللہ یہ جو چھوٹی سی پریشانی ہے یا اللہ اس کا حل فرما دے، اللہ حل فرماتا ہے۔ اسی طرح آپ کی تہجد کے علاوہ آپ کی اذان اور اقامت کے درمیان جو ٹائم ہے،
یا حدیثیں ہیں یا ان کے مفہوماً ذکر کر رہا ہوں، اس ٹائم بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اقامت اور تکبیر تحریمہ تک کا جو ٹائم ہے اس میں بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں. نماز فرض پڑھ لینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے آپ دعائیں مانگا کریں، دعائیں قبول ہوتی ہیں. یہ ٹائم بڑے قیمتی ہیں، یہ اوقات بڑے قیمتی ہیں. کچھ نہیں مانگیں، صرف اتنا مانگ رہے ہیں، یا اللہ میری دنیا اچھی فرما دے، میری آخرت اچھی فرما دے. یہ دو جملے کہہ دیں اللہ نے قبول کر لیا، انشاءاللہ آپ کی دنیا بھی کامیاب ہے، آخرت بھی کامیاب، کچھ زیادہ مسئلہ نہیں. لیکن یہ ذمہ داری لینی ہے، یہ ذمہ داری لینی ہے، یہ کام کرنا ہے. روزے کا مہینہ ہے، حدیث میں آتا ہے روزے میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، سفر میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، بیماری میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، جمعے میں عصر کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں، افطار کے ٹائم دعائیں قبول ہوتی ہیں. یہ قیمتی اوقات، یہ قیمتی اوقات ہیں، ان اوقات میں دعائیں مانگا کریں، دعائیں قبول ہوتی ہیں. لیکن افسوس کی بات ہے یہ ماحول ختم ہوتا جا رہا ہے. اگر کوئی اجتماعی ہو تو بڑا دل لگتا ہے، اجتماعی سسٹم نہ ہو تو انفرادی ذمہ داری نہیں ہوتی. آج آپ اپنی مسجد کے حال سے زیادہ واقف ہیں، میں اپنی مسجد سے آر حال سے زیادہ واقف ہوں. فرائض کے بعد لوگ ایسے بھاگتے ہیں جیسے کہ کسی نے ٹائم دیا ہوا ہے کہ بس یہ کرنا ہے، اس کے بعد نکلنا. بھائی دو منٹ تسبیح، چار منٹ تسبیح پڑھ لیں، آپ اذکار پڑھ لیں، اذکار کے بعد اللہ کے لیے ہاتھ اٹھا لیں، ہاتھ اٹھا کے دعا مانگیں. یہ آپ کا ذاتی ذمہ داری بنتی ہے، آپ کا یہ آپ کا ذاتی عمل ہے. امام صاحب منگوائیں یا نہ منگوائیں، امام صاحب کی ذمہ داری تو نہیں ہے. امام صاحب کو تو اس سے فائدہ نہیں ہوگا آپ دعا مانگ رہے ہیں، امام صاحب کے گلے ڈالتے ہیں، اس کی مصیبت بن جاتی ہے. اس نے پھر یہی قرآن اللہ منت السلام علیہ وسلم صلی اللہ علیہ نبی ختم ہوئے، بس یہی دعا ہوتی ہے ان کی. تو یہ میں اسلام کے لیے بول رہا ہوں، طنز کے لیے نہیں بول رہا ہوں. اللہ ہم سب کی اصلاح فرما دے، اللہ تعالی ہم سب کو اس مہینے کی جتنی بھی رحمتیں ہیں نعمتیں اللہ قبول فرما دے. یہ تاک رات ہے، تاک رات کی بھی دعا ثابت ہے. وہ حدیث ہے عائشہ کی کہ اگر میں تاک رات لیلت القدر میں، تاک رات میں اگر لیلت القدر پا لوں تو میں کون سی دعا کروں؟ دعا بتائیے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ یا اللہ انک تحب العفو تو درگزر کو، معافی کو پسند ہے، فاعف عنی یا اللہ مجھے بھی درگزر فرما دے، مجھے بھی معاف فرما دے. تو یہ اگر اعتکاف میں ہیں تو ان کے پاس تو ٹائم ہی یہی ہے کہ انہوں نے کرنا ہی یہی ہے. لیکن افسوس کہ آج کل کا اعتکاف بھی ہمارا ایک رسم بن چکی ہے، ایک رواج بن چکا ہے، اور وہ رسماً رواجاً ہر مسجد میں خیمے لگتے ہیں، لوگ بیٹھتے ہیں، اچھا خاصا کھانے کا ماحول ہوتا ہے، اچھا خاصا ٹھنڈا پنکھا چلا رہتا ہے، اے سی چلتے رہتے ہیں، باری باری رشتہ دار کھانے پینے کی چیزیں لاتے ہیں، وہ جناب وہاں کھاتے پیتے ڈکار مارتے ہیں. مہینے کے، ہفتے کے، دس دن کے بعد اور چٹے گورے ہو گئے، صاف ستھرے پیٹ بڑے ہو گئے، جا رہے ہیں جناب کیا ہے جی، پھولوں کا ہار پہن کے جی اعتکاف کر کے آ رہے. یقین مانو یہ طنز نہیں، یہ حقیقت ہے کہ آج اعتکاف کرنے والے بھی عبادت سے غافل ہیں. جب بھی جاؤ یا آرام فرما رہے ہیں یا دو بندے لے کر بیٹھے. بھائی آپ کا کام ہی عبادت تھا، قرآن پڑھنا، قیام کرنا، اللہ کے سامنے تسبیح و استغفار کرنا، اللہ کے سامنے دعائیں مانگنا. جب جاؤ وہاں کے لوگ فارغ ہی نہیں ہیں، وہ اپنے ہی دنیاوی مسئلوں کے چل رہے. تو بھائی یہ بڑی قیمتی گھڑیاں ہیں، ان میں ایک مشورہ یہ بھی دوں گا، اعتکاف والے تو کریں گے ہی کریں گے انشاءاللہ، اور ہم سب بھی ایک دوسرے کے لیے دعائیں کریں، اس کے بھی بڑے فضائل ہیں، اس کے بھی بڑے فضائل ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی بندہ اپنے مسلمان بندے کے لیے دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو فوراً بھیجتا ہے، اور وہ فرشتہ جو جو دعا اس کے لیے مانگ رہا ہے
مثال کے طور پر میں دعا مانگتا ہوں، یا اللہ ہم جتنے ساتھی بیٹھے ہیں، یا اللہ ہم سب کو جزائے خیر عطا فرما، ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما، ہم سب کی عبادتوں کو قبول فرما، یا اللہ ہم سب کے دنیاوی مقروی تمام مسائل کا حل فرما۔ تو وہ فرشتہ ساتھ میں کھڑا ہوتا ہے، وہ دعا کرے والا کال مسلو، والا کال مسلو، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی یہ ساری دعائیں قبول فرما۔ تو ایک دوسرے کے لیے دعائیں بھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ آتے تھے دعائیں کرواتے، صحابہ کے پاس تابعین آیا کرتے تھے دعا کرتے تھے، اس وقت جو خلیفے ہوتے تھے ان کے پاس، امیر المومنین کے پاس آتے تھے دعائیں کرواتے تھے، کروانا چاہیے۔ لیکن جس طرح آج رسم بن چکی ہے، امام کے گلے مار کے چلے جانا اور زبردستی ان کو یہ ذمہ داری دینا، پھر وہ زبردستی والی دعا کرتے ہیں، زبردستی ہوتی ہے وہ، تو یہ طریقہ کار نہ ہو۔ تو آپ میرے لیے دعائیں کریں، میں آپ کے لیے دعائیں کرتا ہوں، یہ قیمتی اوقات ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب کو جہنم سے آزاد فرما دے، اللہ تعالی ہم سب کی چھوٹی بڑی تمام خطاؤں کو معاف فرما دے، صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما دے، سری جہری تمام گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ تعالی ہماری چھوٹی بڑی تمام نیکیوں کو قبول و منظور فرما دے۔ وما توفیقی الا باللہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔